کی یاد جب آتی ہے یا رسول اللہ جنون دید بڑھاتی ہے یا رسول اللہ نماز ہو کے تمہاری حدیث پاک برائیوں سے بچاتی ہے یا رسول اللہ برائیوں سے بچاتی ہے یا رسول اللہ نام خدا کے بعد بہتر ہے مصطفیٰ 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 بہتر ہے مصطفیٰ بہتر ہے مصطفیٰ کہ نام خدا کے بعد بہتر ہے مصطفیٰ توجہ نام خدا کے بعد بہتر ہے مصطفیٰ نام خدا کے بعد بہتر ہے مصطفیٰ بہتر ہے مصطفیٰ بہتر ہے مصطفیٰ نام خدا کے بعد بہتر ہے مصطفیٰ بہتر ہے مصطفیٰ بہتر ہے مصطفیٰ رہبر ہے مصطفیٰ مجھ کو یہ فخر ہے میرے رہبر ہے مصطفیٰ مجھ کو یہ فخر ہے میرے رہبر ہے مصطفیٰ مجھ کو یہ فخر ہے میرے رہبر ہے مصطفیٰ چاہوں گا میں توجہ تو ویسے تو سارے سارے نبیوں کا رتبہ بلند ہے ویسے تو سارے سارے نبیوں کا رتبہ بلند ہے ویسے تو سارے نبیوں کا رتبہ بلند ہے
مصطفى उनका कलाम उनका अमल उनकी सदाकत समंदर है मुस्तफा अच्छाइयों के समंदर है मुस्तफा अच्छाइयों के समंदर हमारे सगीर तन्हा जनाब घुमड़खेर से है शायर का नाम है सगीर तन्हा क्या लिखते हैं सुनिए तन्हा पे है तुम्हारे एहसान अनगिनत एहसान अनगिनत روشن تمہارے دم سے مقدر